बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, निगरान हुकूमत कब बनेगी? क्योंकि इलेक्शन का शोर तो मच रहा है, आवाज़ें तो आ रही हैं, शबबंदियाँ हो रही हैं। और फिर ये खबर आपको बताऊंगा कि मोहसिन नकवी के बाद एक और मोहसिन की लॉटरी निकलने वाली है। इस्लामाबाद की फिजाएं आवाज़ें दे रही हैं, ये मोहसिन कौन है? फिर अगली बात, दो चौधरियों की मुलाकात हुई और एक चौधरी ने दूसरे चौधरी को कहा, हाँ इक्मिक हो जाइए, फिर तो गले लग जा। लेकिन इमरान खान के बाद परवेज इलाही ने भी कहा नहीं छोड़ूंगा। लेकिन इमरान खान तो कहते थे अपने मुखालफिन को नहीं छोड़ूंगा, परवेज इलाही कह रहे हैं नहीं छड़ूंगा पाजी, नहीं छड़ूंगा, पीटीआई नहीं छड़ूंगा। ये सब मामला क्या है, क्या कुछ हुआ, इसकी तफसीलात से आपको आगाह करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, अपनी कीमती राय का इजहार करें और अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, निगरान हुकूमत कब बनेगी? तैयारियां मुकम्मल है और हुकूमत ने जाने के लिए तैयारी कर ली है, बोरिया बिस्तर को अपना गोल करने का प्रोग्राम बना लिया, लपेट लिया है। अब कोई और आफत आ जाए तो एक अलग बात है, लेकिन फिर भी दो राय मौजूद हैं। एक राय वही है जो मौलाना फजलुर रहमान की, कि अगर आर्मी चीफ को जो है तोसी मिल सकती है और पार्लियामेंट दे सकती है, या किसी और को पार्लियामेंट जो है तोसी दे सकती है, पार्लियामेंट को तोसी क्यों नहीं मिल सकती? तो उनका ख्याल है कि मुआशी मामलात में बेहतरी आने के लिए कि अभी $1 अरब जो है वो चीन ने दे दिए हैं, वज़ीर आज़म कह रहे हैं, और दूसरी जानिब से मज़ीद आने के हैं। तो कह रहे हैं पहले सरमायाकारी के मामलात और मुआशी मामलात को बेहतर कर लिया जाए, फिर इलेक्शन कराया जाए। लेकिन ये बात पक्की है कि सिपा सालार और इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया कि नहीं, जैसे ये टेन्योर पूरा होगा पार्लियामेंट का आइनी और कानूनी तौर पर, ये हुकूमत तो जाएगी। उसके बाद जो हुकूमत बनेगी यानी निगरान हुकूमत, अगर ज़रूरत पड़ गई तो टाइम उससे दिया जाएगा। तो बाजी को नवी गल देनी, पंजाब से तो मिल गया ना मोहसिन नकवी ने, और अगले मोहसिन नकवी जगह टाइम मिल जाएगा। वो कौन है? कहते हैं कि बाजवा डॉक्ट्राइन के बाद, डॉक्ट्राइन के बाद जिसे कहते हैं डॉक्ट्राइन के बाद, बाजवा डॉक्ट्राइन यानी जो कुछ हुआ, इमरान खान को लाया गया, इमरान खान को बुलाया गया, इमरान खान कहते थे हम दोनों एक पेज पे हैं। इमरान खान साहब फरमाते थे कि बगैर हमारी मर्जी की कोई बात नहीं होती और हम पूछ के भी बात करते और मेरी अपनी, और मैं ताकतवर वज़ीर आज़म सब कुछ हूँ। लेकिन बाद में अचानक रिवर्स हो गया सब, और वो कहते जो कुछ होता था वो बाजवा कराते थे, अपनी मर्जी से कराते थे, वो हमें मुदाखलत करते थे, हमें तो पता नहीं होता था। हमें तो बजट पास कराने के लिए भी उनसे रिक्वेस्ट करनी पड़ती थी, एजेंसियों को काम करना पड़ता, यानी फैज़ हमीद साहब को काम करना पड़ता था, बाजवा साहब को काम करना पड़ता था। ये सारी चीज़ें बदली। अब फिर कहा जा रहा है कि अब कौन है सिपा सालार? आसिम मुनीर। आसिम मुनीर 9 मई के मामले में तो बड़े सख्त है। वो कहते ना, माफ़ी वाफ़ी कोई नहीं, गुंजाइश कोई नहीं, चाहे कोई भी हो। उसमें आपको ये पता लग गया होगा, नहीं तो मैं आपको इतला दे दूँ कि एक जनरल की बेगम पहले पकड़ी गई थी, रुबीना, और वो अकबर जो थे उनकी बेगम रिटायर है जनरल, वो अब दूसरी बेगम भी पकड़ी गई जो शबनम नसरुल्लाह है, जनरल नसरुल्लाह की बेगम जो है वो कराची से दुबई जाते हुए एयरपोर्ट पर पकड़ी, रोक लिया गया। 9 मई के वाक़यात यानी 9 मई में वो शामिल थी, उनके कहीं से शायद हैं, लिहाजा उन्हें रोक लिया गया। यानी एक जनरल दी बेगम के बाद दूसरी बेगम भी पड़ी गई। लेकिन भाजी ये जरा एक और मसला, एक और बेगम ने रफड़ पाया, वो कौन है? वो हैं बेगम परवेज इलाही। परवेज इलाही साहब जिस तरह पक्के हैं, और 2 दिन पहले बेगम परवेज इलाही पहली बार जो है वो सामने आई और कैमरे के सामने आकर उन्होंने कहा कि बड़ा जुल्म हो रहा है परवेज इलाही पे, और उनको सोने नहीं दिया जा रहा, और उनके साथ ज्यादती हो रही है, ना उनको अद्वियात दी जा रही है, ना किसी से मुलाकात करने दी जा रही है। और यही परवेज इलाही ने भी कहा था। और उनकी जो तस्वीर आई थी जो सामने आया था अदालत में, तो उन्होंने बुरा हाल वाक़े दिहाड़े जिन्होंने कहते हैं उसकी शक्ल सूरत थी, एक साबिक वज़ीर आला, उसको किस अंदाज में रखा गया। लेकिन आज जो मुलाकात हुई, यानी कल जो मुलाकात हुई, गुज़िश्ता रोज़ जो मुलाकात हुई 2 चौधरियों में, उसका एक फ़ायदा हो गया कि परवेज इलाही को जनाब B क्लास मिल गई, यानी थोड़ी मिल गई। लेकिन मैं कुछ नहीं कहता, मैं तो कहता हूँ भाजी वो भी ड्यूटीफुल है, कुछ नहीं होना परवेज इलाही साहब ने इंशाअल्लाह। चौधरी साहब ने उनको कहा कि जनाब आओ इक्मिक हो जाइए, असी भरा तो ख़ानदानी मामला तो एक जैसे उससे तो ही छोड़ा जा सकता। और वो गए थे, उनके साथ चौधरी सालिक भी थे,
اور کس طرح یہ ملاقات ہوئی. ایک طرف تو پرویز الہی کی بیگم صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں ملنے نہیں دیا جاتا. پرویز الہی کہہ رہے ہیں کہ رشتہ داروں کو ڈاکٹرز کو بھی ملنے نہیں دیا جا رہا. دوسری طرف چودھری شجاعت حسین صاحب ملنے گئے تو جناب کون لے کے گیا ان کو؟ تو آئی جی جیل خانہ جات اپنی گاڑی میں لے کے گئے انہیں ملانے کے لیے. اب افواہیں پھیلنے لگی کہ چودھری صاحب گئے تھے جناب عمران آتے کہ چھڑ دے پی ٹی آئی آجا گھر واپس کاف لیجیے. لیکن پرویز الہی نے کہا نہیں میں نہیں چھڑنی پی ٹی آئی، میں نہیں چھڑنی پی ٹی آئی. کیوں؟ عام آدمی کو تو آرام سے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بوٹی تھلے لگا ہے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ جیسے جنرل ہمارے جو ریٹائرڈ جنرل نہیں اس میں یہ جو اہلیہ پکڑی جا رہی ہے، ایک پکڑی گئی بیگم پھر دوسری پکڑی گئی، تو وہ سارے ریٹائرڈ جنرل بھی گئے تھے سپہ سالار کے پاس کہ جناب عمران خان صاحب کی جان بخشی کی جائے اور معاف کر دیا جائے. ہو گیا جو ہونا تھا 9 مئی کو اس کو چھوڑ دے، کہتے ہیں مٹی پاؤ چودھری شجاعت کے فارمولے پہ. لیکن سپہ سالار نے انکار کر دیا. اب یہ جو ہے نا اہلیہ صاحبہ جو ہے پرویز الہی کی، یہ کہتی نہیں، ان کا عشق جو ہے نا وہ عمران خان کے ساتھ ہی ہے. اور ان کے بیٹے جو ہیں مونس الہی وہ کہتے ہیں کہ یہی نجات دہندہ ہے، ہم نے عمران خان کو نہیں چھوڑنا. تو اس لیے پرویز الہی ابھی چھوڑنے کو تیار نہیں، اور انہوں نے انکار کر دیا چودھری شجاعت صاحب کو کہ نہیں پاجی نہیں، میں نہیں چھڑنی پی ٹی آئی. تو اب معاملات یہاں تک چلے گئے. اب اس سے آگے اگر بڑھے تو پھر کیا فیصل واڈا صاحب پھر بول رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے آپ کو کہا تھا کہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ چھوڑ جائیں گے، اور وہ جو سانپ ہیں اور وہ جو کیڑے مکوڑے ہیں جو ارد گرد ہیں، جو 2 خاص آدمی ہیں وہ عمران خان صاحب کو جینے نہیں دے رہے. تو اب دیکھ لیں عمران خان صاحب بند گلی میں ہو چکے ہیں، یعنی بند گلی میں آ چکے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں. اور اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور بھی اعلان کیا، انہوں نے کہا اس بند گلی کا گیٹ بھی ہے اور اس گیٹ پہ ایک تالا بھی لگا دیا گیا، اور بڑا سا تالا لگا کے چابی جو ہے کنویں میں پھینک دی گئی. اور جو چیز کہتے ہیں نا کھوہ جو ڈگ پی ہے وہ تو بھائی فردی لگتی، تو وہ کہتے چابی ملنی ہی نہیں. ہاں انہوں نے کہا پرویز خٹک بہت اچھے آدمی ہیں، میرے طرح انہوں نے بھی بڑی کوششیں کی تھیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے ان کے حالات اچھے ہو جائیں، عمران خان صاحب جو ہے کچھ بیک فٹ ہو جائے، کچھ اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ ہو کے دونوں کو اکٹھا کر دیا جائے ملک کو قوم کے لیے. لیکن نہ میری کوشش کامیاب ہوئی نہ پرویز خٹک کی کامیاب ہوئی. لیکن بہرحال پرویز خٹک بہتر آدمی ہے، اور عمران خان ایسی جگہ پہنچا دیا گیا ان کو، ان کے ارد گرد جو نادان دوست ہیں ان لوگوں نے، کہ اب ان کی واپسی ممکن نہیں ہے. اچھا دوسری طرف کیا ہوا ہے؟ دوسری طرف لندن میں جناب شاہد خاقان عباسی اور موجودہ حکومت کے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہیں وہ نواز شریف سے ملنے پہنچ گئے. اب کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی گئے اپنے تحفظات بتانے کے لیے، کیونکہ وہ نون لیگ سے ناراض ہیں، اور موسیٰ اسماعیل بھی ناراض ہیں کیونکہ یہ 2 خاص آدمی ہیں. لیکن یہ کہنا ہے کہ نہیں وہ نواز شریف کی واپسی پر، چونکہ وہ بہت قریبی ہیں نواز شریف کے، تو وہ وہاں سے گئے ہیں ہدایات لینے کے پاکستان میں کیا تیاریاں کرنی، کس انداز میں نواز شریف کی واپسی پہ استقبال ہونا ہے. اور اعظم نذیر تارڑ جو ہے وہ الیکشن کے بارے میں کہ جناب ان حکومت جان لگی واپس 10 حکم حکام کیے ساڑھے نہیں کی کچھ کرنا ہے، قانونی معاملات کیا ہیں یہ ہیں، پھر دیکھا جائے گا. اس میں یہ بھی بتائیں گے اعظم نذیر تارڑ نے کہ جو وکلا تحریک جو عمران خان صاحب تیار کر رہے ہیں اور جس کے لیے اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ صاحب میدان عمل میں آئے ہوئے، ان کا افواہ کیا کرنا ہے، ان کا توڑ کیا کرنا ہے، وہاں سے ہدایات لے کے آئیں گے قائد مسلم لیگ نون سے. یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ ساتھ چل رہی ہے. لیکن وہ جو محسن ہے، وہ جو ایک محسن میں نے کہا نا ایک اور محسن قوم کو ملنے والا ہے، تو اسلام آباد کی فضائیں کہہ رہی ہیں کہ سپہ سالار کے بہت ہی چاجی لنگوٹیا دوست نے، بہت ہی پیارے دوست نے انہوں نے، اور پہلے ہی جس طرح انہوں کی اپائنمنٹ ہوئی سی تو جو پہلی تصویر دنیا نے دیکھی تھی ان دونوں کی دیکھی تھی وہ ہے محسن بیگ صاحب، تجزیہ کار صحافی محسن بیگ صاحب. ان کا نام آ رہا ہے کہ وہ نگران وزیر اعظم بن سکتے ہیں، یعنی نمبر 1 ان کا نام ہے، پھر گوہر اعجاز ہے، پھر بہت سے اور بھی ہے، لسٹ بڑی لمبی ہے، لاٹھی کے دن نکلنی ہے اللہ جانے. لیکن چونکہ وہ نزدیک ہیں سپہ سالار کے، اور سپہ سالار خود ان کو ملنے گئے تھے اور ان کے بچپن کے دوست ہیں اور پنڈی کے رہنے والے دونوں، لہذا شک کیا جا رہا ہے کہ ان کی باری آئے گی. اور پھر اسی بات پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ باجوہ ڈاکٹرائن کے بعد عاصم ڈاکٹرائن شروع ہونے والی ہے، اور پھر جو نگران حکومت ہوگی وہ معاشی معاملات کی بہتری کے لیے ٹائم گزارے گی، اور ہو سکتا ہے کہ 90 دن سے زیادہ بات چلی جائے. لیکن ایک اور بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک اس میں اور بھی ہے
حکم امتناعی وہ یہ ہے قدرت کا، جس طرح حبس کا موسم ہے، جس طرح گرمی کا موسم ہے، جس طرح موسمی حالات بدلے ہیں، آندھی طوفان دیکھنے کو مل رہے ہیں، اس میں ابھی بھی اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کہتا ہے کہ جناب ابھی بھی بارشیں بہت زیادہ ہو سکتی ہیں اور پاکستان کا بڑا حصہ جو ہے سیلاب کی زد میں آ سکتا ہے، جس طرح پچھلے سال آیا تھا، ہو سکتا ہے اس دفعہ اس سے زیادہ سیلاب ہو۔ تو اگر ایسا ہوا تو پھر تو ظاہر ہے نگران حکومت ابھی چلی جائے گی۔ تو بھائی چلو انہوں نے ٹائم مل جائے گا، الیکشن کھیڑیں گی ساری سیاسی جماعتیں، تو مل کے جناب تمہارا فنڈ جلسے کرن اور جو دم مس کلندر کریں، جس طرح مرضی کریں، چلو کھل کے ان کو اپنی کمپین چلانے کا موقع مل جائے گا، لوگوں کو بھی پتہ چل جائے گا ان کے منشور کیا ہے۔ اچھا میں پھر وہی ایک اور آپ سے درخواست کروں گا، جاتے جاتے وقت بہت ختم ہونے کو ہے، تو میں آپ سے ایک درخواست کروں گا کہ راشد محمود کے لیے میں نے آپ سے درخواست کی تھی کہ ان کی صحت کے لیے دعا کیجیے گا، اور انہوں نے خصوصی درخواست کی ہے کہ آپ جیسے چاہنے والے جو ہیں ان کی صحت کے لیے اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں اللہ انہیں صحت کاملہ دیں۔ آپ سلامت رہیں۔ ہم جانے سے پہلے آپ سے ایک ہی درخواست کرتے ہیں کہ آئین ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔